ساری عبادتیں جو اللہ نے مشروع قرار دی ہیں وہ کوئی ورزش اور پریکٹس نہیں ہوتی ہیں. یہ نماز ایک کوئی ورزش نہیں ہے کہ آپ ہل ڈل لیں, تھوڑا سا جھک جائیں, تھوڑا سا اٹھ جائیں, یہ کوئی ورزش ہو رہی ہے. نماز اگر واقعتاً نماز ہے تو اس نماز کا اثر آپ کی شخصیت اور آپ کے کردار پر ہونا چاہیے. اللہ نے فرمایا ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر, نماز آدمی کو فحش اور منکر کاموں سے روکتی ہے. تو اگر آپ کی نماز واقعتاً نماز ہے تو وہ آپ کو گناہ نہیں کرنے دے گی. اگر آپ واقعتاً نماز کو اس کا حق دیتے ہیں تو نماز جھوٹ بولنے سے پہلے آپ کی زبان پکڑ لے گی, نماز حرام کھانے سے پہلے آپ کا ہاتھ پکڑ لے گی, نماز گناہ کرنے سے پہلے آپ کے سامنے آ کر کے کھڑی ہو جائے گی. نماز گناہ نہیں کرنے دیتی بندے کو. کب؟ جب نماز واقعتاً نماز. اللہ نے کہا ہے کہ نماز بندے کو گناہ سے روکنے والی ہے. ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر, نماز آدمی کو کبیرہ صغیرہ منکر گناہوں سے روکنے والی ہے.